ایک स्नाइपर की सनसनीखेज दास्तान जो तन्हा दुश्मन की फौजों से नबर्द आजमा रहा। आपके लिए पेश खिदमत है। कहानी की तरफ जाने से पहले आप सबसे गुजारिश है कि अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो इसे सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो पसंद आने की सूरत में इसे लाइक और शेयर करना मत भूलिए और कमेंट करके हमें बताइए कि आपको हमारी वीडियोस कैसी लगी। आइए कहानी की तरफ चलते हैं। संतरी सुस्त रवि से टहल रहा था। कभी कभी वो सर घुमाकर अतराफ का जायजा ले लेता। एक दो बार उसने टॉर्च जलाकर भी अपने चौकन्नेपन को जाहिर करने की कोशिश की थी, लेकिन टॉर्च की रोशनी उसने नाले वाली समत में फेंकी थी। उसके बावजूद जमीन से मैं चिमट कर लेट गया था। लेकिन वो अकबी संतरी था और ज्यादा जिम्मेदारी सामने वाले संतरियों की होती है, इसलिए उसमें वो चौकन्नापन मफकूद था जो कि सामने वाले संतरियों का खासा होता है। मैं क्रॉलिंग करने की बजाय बैठे बैठे उसकी जानिब बढ़ रहा था। क्योंकि वो पथरीला इलाका था, इसलिए क्रॉलिंग करने की सूरत में एक तो नीचे बिखरे पत्थर घुटनों और टांगों में बुरी तरह चुभने थे, दूसरा पत्थरों पर रेंगने की वजह से शोर भी पैदा हो सकता था जो संतरी को चौकन्ना कर देता। अब संतरी से मेरा फासला 10 गज के बकद रह गया था। मैंने पिस्टल पहले से तैयार करके बेल्ट में उड़सा हुआ था। पिस्टल हाथ में लेकर मैंने संतरी के मुड़ने का इंतजार किया। जैसे ही वो मुड़ा, मैं खड़ा होकर दबे कदम उसके पीछे चलने लगा और जब मैं बिल्कुल उसके करीब पहुंच गया तब उसे आने वाली मुसीबत का एहसास हुआ। उसने पीछे मुड़ने की कोशिश की, मगर मैंने एकदम उसके साथ लिपटते हुए उसके मुंह पर हाथ रख लिया था। उसने तड़प कर मुझे खुद से झटकना चाहा, मगर उस वक्त तक मैं पिस्टल उसकी कनपटी से लगाकर ट्रिगर दबा चुका था। हल्की सी ठक हुई और उसकी खोपड़ी में रोशनदान खुल गया था। उसका फड़कता बदन साकित होने लगा था। मैंने उसे आहिस्ता से जमीन पर लिटा दिया। पहला मरहला बखूबी मुकम्मल हो गया था। मैंने वक्त देखा 3:20 हुए थे। गोया अगले संतरी ने 10 मिनट बाद ड्यूटी पर उठना था। मैंने जल्दी से गिली सूट उतार कर साइड पर फेंका और संतरी के बदन से चादर उतार कर लपेट ली। उसके पास पड़ी टॉर्च भी मैंने उठाकर अपने पास रख ली थी। 3:30 होते ही मैं धड़कते दिल के साथ बाएं वाले मोर्चे की तरफ बढ़ा। नाइट विजन साइट मैंने दोबारा स्मॉल पैक में डाल ली थी। चादर मैंने इस तरह लपेटी थी कि मेरा चेहरा भी छुप गया था। तू आ गया है दिलजीत। जो ही मैं मोर्चे के दरवाजे पर पहुंचा, अंदर मौजूद संतरी बेसब्री से मुस्तफसर हुआ। 2 घंटे उस सर्दी में जागकर यकीनन वो गर्म रजाई में जाने के लिए बेचैन था। मैंने टॉर्च जलाकर उसके चेहरे पर रोशनी फेंकी। उसने चेहरा साइड पर करते हुए कहा, यार इसे तो ऑफ कर। और ये आखिरी अल्फाज थे जो उसके होंठों से अदा हुए थे। ग्लॉक पिस्टल के मजल से निकलने वाले चंद ग्राम शीशे ने उसकी खोपड़ी में खिड़की बना दी थी। वो लहरा कर नीचे गिरा। मोर्चा इतना बड़ा नहीं था। नीचे गिरते हुए दीवार के साथ खड़ी 2 राइफलें भी नीचे गिर पड़ी। इन राइफलों के गिरने से अच्छा खासा शोर हुआ था। साथ वाले मोर्चे से मजाहिया अंदाज में पुकारा गया, थोड़ा जोर से फेंको, शायद तोड़ने में कामयाब हो जाओ। दोनों मोर्चों के दरमियान 20 गज का फासला था। इसके बावजूद उसे राइफल के नीचे गिरने का शोर सुनाई दे गया था। मैं उसकी बात का जवाब दिए बगैर बाहर निकला और सुरत से दूसरे मोर्चे की तरफ बढ़ा। उसने बाआवाज़ बुलंद पूछा, खैरियत तो है ना? यकीनन उसे मेरे कदमों की आहट सुनाई दे रही थी। इस मर्तबा भी मैं खामोश रहा। ओए जवाब तो दो ना। उसने झुंझलाते हुए बाहर झांका। उस वक्त तक मैं बिल्कुल करीब पहुंच गया था। मेरे पास तो बस एक ही जवाब है। ये कहते हुए मैंने टॉर्च रोशन करके उसकी खोपड़ी में भी गोली झोंक दी। उसने थोड़ा झुककर बाहर झांका था। गोली लगते ही मुंह के बल गिरा, इस तरह कि उसका बालाई धड़ मोर्चे से बाहर और टांगे मोर्चे के दरवाजे में थी। मैं उसके जिस्म पर पांव रखकर अंदर दाखिल हुआ। टॉर्च रोशन करके मैंने जायजा लिया। 2 G2 राइफल, एक क्लैशनकोफ और माउंट पर लगी विगर्स गन नजर आ रही थी। मोर्चे के सामने वाले होल में मुझे थर्मल इमेजिंग नाइट विजन दिखाई दी। उसे ऑन करके मैं बाहर निकल आया। वहां से हमारी अपनी पोस्ट करीबन 400 मीटर के फासले पर थी, लेकिन ये हवाई फासला था, वरना लेफ्ट तुर्किया से हमारी पोस्ट रिंग कंटोर पर जाने के लिए एक ढलान उबूर करना पड़ती, जिसके बायस ये फासला 1000 मीटर के करीब बन जाता। रिंग कंटोर पर मुझे पाक फौज का दलेर जवान टहलता हुआ नजर आ रहा था। थर्मल इमेजिंग साइट में ये खुसूसियत है कि ये दूरबीन की तरह काफी दूर तक दिखाव मुहैया करती है। इसका अंदरूनी नजारा ब्लैक एंड व्हाइट होता है, जिसमें हर जानदार काले या सफेद रंग में दिखाई देता है। वहाँ मजीद रुके रहना वक्त का ज़िया था। थर्मल इमेजिंग साइट गले में लटका कर मैं लेफ्ट तुर्किया के सामने वाली ढलान उतरने लगा। उतराई काफी सख्त थी। चूंकि रास्ता बना हुआ नहीं था, इसलिए अंधेरे में गिरने का भी अंदेशा था। मैंने बेधड़क टॉर्च जला दी। मुझे मालूम था कि पाक फौज के जवान ने फौरन उस तरफ मुतवज्जे हो जाना है, और वही हुआ। टॉर्च जलाए मुझे चंद सेकंड ही हुए थे कि रिंग कंटोर की जानिब से टॉर्च का इशारा आने लगा।
گویا وہ آنے والے کو متنبع کر رہا تھا۔ جواباً میں نے بھی ٹارچ کا رخ اس کی جانب کر کے 2-3 دفعہ اشارہ دیا تاکہ اسے پتہ چل جائے کہ میں بے خبری میں نہیں آ رہا۔ نیچے اترتے ہی 100 میٹر کے قریب ہموار میدان سا تھا جہاں بارودی سرنگی قطع بچھا کر کانٹے دار تار سے اس کی حد بندی کر دی گئی تھی۔ جنیوا کنونشن کے مطابق کسی بھی ملک کی سپاہ جب سرنگی قطع لگاتی ہے تو اسے قانونی اس قطع کو کانٹے دار تار سے ظاہر کرنا پڑتا ہے، لیکن ہمارا دشمن نیچ ذہنیت کا مالک ہے، اسے ایسے اصول و ضابطے کی کیا پرواہ۔ بھارتی آرمی پہاڑی علاقے میں حد بندی کے علاوہ بھی بہت سی جگہوں پر بارودی سرنگیں بچھا کر رکھتی ہیں جس کی زد میں عموماً سول لوگ یا جانور وغیرہ آ جاتے ہیں۔ وہ بارودی قطع عبور کرنے کے لیے مجھے 100 گز کا چکر کاٹنا پڑا۔ بارودی قطع کی بائیں طرف کی حد بندی کے ساتھ قدرتی طور پر بڑے بڑے پتھر پڑے تھے کہ جہاں بارودی سرنگ لگانا ممکن نہیں تھا۔ میں انہی پتھروں پر چل کر آگے بڑھتا گیا۔ بارودی قطع کے سامنے گچھا دار تار جسے کنسرٹینا وائر کہتے ہیں لگی ہوئی تھی، جیسی آپ بارڈر پہ دیکھتے ہیں۔ اسمال پیک سے وائر کٹر نکال کر میں نے تار کو کاٹ کر راستہ بنایا اور آگے بڑھ گیا۔ ٹارچ بجھانے کی کوشش میں نے نہیں کی تھی۔ رنگ کنٹور پر اس وقت 2 ٹارچوں کی روشنی نظر آ رہی تھی۔ یقیناً سنتری نے گارڈ کمانڈر کو بھی اطلاع کر دی تھی۔ اپنی طرف کی رکاوٹوں کو عبور کرنے کے بعد رنگ کنٹور سے 50 میٹر کے فاصلے پر تھا جب مجھے زوردار انداز میں رک پکارا گیا۔ میں سنتری کے حکم کے بموجب رک گیا۔ ہاتھ اوپر، اس نے اگلا حکم دیا اور مجھے تعمیل کرتے بنی، تالی بجاؤ۔ اس نے یقیناً میرے ہاتھوں کے خالی ہونے کا یقین کرنا تھا۔ میرے تالی بجاتے ہی اس نے کہا بادل، اور یہ اس دن کا پاس ورڈ تھا۔ میں خاموش رہا کیونکہ مجھے پاس ورڈ معلوم نہیں تھا۔ اس مرتبہ اس نے فگر پوچھا 3۔ اگر مجھے اس رات کا فگر پتا ہوتا تو میں مطلوبہ فگر دہرا دیتا، مگر میں اس سے بھی انجان تھا۔ سرحدی علاقے میں اپنی سپاہ کی پہچان کے لیے رات نام مقرر کیا جاتا ہے جو 2 اسماء پر مشتمل ہوتا ہے، مثلاً بادل اور لوٹا۔ پیرے پر موجود سنتری آنے والے کے سامنے رات نام کا پہلا اسم بولتا ہے اور آنے والے کو اس کے جواب میں دوسرا نام بتانا پڑتا ہے۔ اس کے علاوہ ہر رات کے لیے ایک فگر بھی مقرر کیا جاتا ہے۔ مثلاً اگر 7 فگر مقرر کیا ہے تو سنتری 7 سے کم کوئی بھی عدد بول کر آنے والے کو عدد مکمل کرنے کی دعوت دیتا ہے۔ اب اگر سنتری 3 کہتا ہے تو آنے والا 4 کہہ کر عدد کو مکمل کرنا پڑتا ہے۔ اس دفعہ اس نے براہ راست میرا تعارف مانگا۔ کون؟ میں اطمینان سے بولا ذیشان۔ پہچانا نہیں؟ میں کھڑے کھڑے تھک گیا تھا۔ میں نے کہا قریب تو آنے دو یار، تعارف بھی کروا دیتا ہوں۔ اسے میرا اطمینان دیکھ کر کہنا پڑ گیا تھا کہ اسی حالت میں آگے بڑھو، اور میں ہاتھ سر سے بلند کیے آگے بڑھ گیا۔ خود سے 2 میٹر دور اس نے مجھے دوبارہ روکا اور اس کے ساتھ کھڑا دوسرا آدمی خود بخود آگے بڑھ کر ماہرانہ انداز میں میری تلاشی لینے لگا۔ میرے کندھے پر لٹکی سنائپر رائفل اتار کر اس نے سائٹ پر رکھی۔ میرا اسمال پیک، تھرمل امیجنگ سائٹ اور میری جیبوں میں موجود تمام سامان اپنے قبضے میں کر لیا۔ تلاشی لینے والے کے دور ہوتے ہی میں نے پوچھا ہاتھ نیچے کر سکتا ہوں؟ مجھے نشانے پر رکھنے والا نرم لہجے میں بولا کر لو۔ شکریہ، یہ کہہ کر میں نے ہاتھ نیچے کر لیے۔ آؤ اندر بیٹھ کر بات کرتے ہیں۔ یہ الفاظ اس کے ہونٹوں پر تھے کہ لیفٹ ترکیاں پوسٹ کی طرف سے ٹارچوں کی روشنی پھینکی جانے لگی۔ اس کے ساتھ ہی فائرنگ کی آواز سے ماحول گونج اٹھا۔ میں نے کہا سنتری کو آڑ میں کر لو، مگر میرا یہ کہنا بے فائدہ تھا کیونکہ فائر کی آواز سنتے ہی سنتری مورچے میں ہو گیا تھا۔ میرے اندازے کے مطابق مجھے کلاشنکوف کی زد پر لینے والا گارڈ کمانڈر تھا۔ وہ مجھے ساتھ لے کر کمرے کی طرف بڑھ گیا۔ وہ پوسٹ کمانڈ کا کمرہ تھا کیونکہ اندر داخل ہوتے ہی گارڈ کمانڈر نے سیلوٹ کیا تھا۔ اندر پیٹرومیکس لیمپ روشن تھا۔ پوسٹ کمانڈر نے گہری نظروں سے میرا جائزہ لے کر مجھے بیٹھنے کا اشارہ کیا۔ وہ مجھے ساتھ لانے والے کو مخاطب ہو کر بولا استاد اکرم، چائے پانی کا بندوبست کرو، اور وہ جی سر کہہ کر باہر نکل گیا۔ جی، اس نے مختصراً کہتے ہوئے مجھ سے تعارف چاہا اور میں اسے تفصیل سے اپنے بارے میں بتانے لگا۔ میری بات ختم ہونے تک چائے اور حلوہ آ گیا تھا۔ میں بے تکلف حلوے کو جڑ گیا جبکہ پوسٹ کمانڈر لائن ٹیلی فون پر اپنے بٹالین ہیڈ کوارٹر میں میرے بارے میں تفصیل بتانے لگا۔ گھنٹے 1.5 گھنٹے کے اندر میری شناخت کی تصدیق ہو گئی تھی۔ پوسٹ کمانڈر نے مجھے تپاک سے گلے لگا کر میری پیٹھ تھپکی اور پھر اپنے ہی کمرے میں میرا بستر لگوا کر مجھے آرام کرنے کا کہہ کر خود باہر نکل گیا۔ لیفٹ ترکیاں کی طرف سے وقفے سے فائرنگ کی آوازیں آ رہی تھیں۔ یقیناً انہیں اپنے 3 آدمیوں کی ہلاکت ہضم نہیں ہو رہی تھی۔ میں بے فکر ہو کر بستر میں گھس گیا کہ اب میں اپنوں میں تھا۔ امید کرتے ہیں آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ جانے سے پہلے آپ سے گزارش ہے کہ اس ویڈیو کو لائک کیجئے، شیئر کیجئے اور کامنٹ کر کے ہمیں بتائیے کہ آپ کو ہماری ویڈیو کیسی لگی۔ اور اگر ابھی تک آپ نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو اسے سبسکرائب کیجئے تاکہ آپ کو تمام ویڈیوز بر وقت ملتی رہیں۔ آپ سب سے کہانی کی اگلی قسط میں ملاقات ہوگی، تب تک اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔